अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो आप लोग। दोस्तों आज की क्लास में हम बनाएंगे टेबल क्लॉक बनाने के लिए मैं यहाँ पे लेके आता हूँ सिलेंडर, और सिलेंडर को मैं रोटेट कर देता हूँ वाई एक्सिस पे 90 एंगल पे, और फिर मैं इसको एक्स एक्सिस पे स्केल कर देता हूँ। कंट्रोल ए की मदद से ऑल ट्रांसफॉर्म मैंने इस पर अप्लाई कर दी। अब मैंने इसको एडिट मोड में लेके जाना है। यहाँ से मैं इसका एडिट मोड में फिर आई इंसर्ट की मदद से एक्स्ट्रा पैसेज लिए और इसको एक्सट्रूड कर दिया अंदर की तरफ। इसके बाद मैंने इसके जो एजेस है वो थोड़े से बेवल करने हैं, तो मैं ये एजेस, ये वाला एजेस शिफ्ट आल्ट की मदद से क्लिक करके सेलेक्ट कर देता हूँ। कंट्रोल बी की मदद से इसको यहाँ से बेवल कर दे, और इसमें ये जो नंबर है, नंबर ऑफ वर्टिसेस है या नंबर ऑफ सेगमेंट, इसको आप बढ़ा दे ताकि ये स्मूथ हो जाए। इसी तरह अभी हमने इसका बाकी जो शेप बनाना है, तो इसमें हमारे साथ यहाँ पे बिल लगे होते हैं, जो दो बिल टाइप होते हैं वो यहाँ पे लगे होते हैं। तो इसके लिए मैं नया ऑब्जेक्ट लेता हूँ, तो मैं कोई सा स्पेयर लेता हूँ। यहाँ पे यूवी स्पेयर मैंने लिया। मैं इसको थोड़ा सा हाइट कर देता हूँ, कीबोर्ड से एच का बटन प्रेस कर दो तो ये हाइट हो जाता है। फिर मैं इसको एडिट मोड में लेके गया। यहाँ से मैंने ये जो एक्सरे मोड है इसको ऑन कर दिया, और यहाँ पे वर्टिसेस इनको सेलेक्ट कर दे और फिर डिलीट कर दे यहाँ से। और ये जो वर्टिसेस है ये वाला एक्सरे मोड ऑफ कर दो, ये सेलेक्ट कर दो। थोड़ा यहाँ से प्रोपोर्शनल एडिटिंग में इसको थोड़ा सा नीचे की तरफ लेके जाओ। यहाँ इस पे सॉलिडिफाई मॉडिफायर जो है ना अप्लाई कर दो, ताकि इसमें थोड़ा सा थिकनेस आ जाए। आल्ट एच की मदद से उसको वापस अनहाइट कर दो, और यहाँ इसको स्केल कर दो थोड़ा सा। इस पे अप्लाई कर दो मिरर। एडिट मोड में इसको सेलेक्ट कर दो, इसको ऊपर की तरफ लेके जाओ। याद रहे इसको वापस बंद कर दे क्योंकि ये इस पे इफेक्ट हो रहा है। और ये जो मिरर है वो एक्स एक्सिस पे अप्लाई है, तो आप लोग वाई पे कर दो, क्योंकि वाई ये हमारा जो व्यू है वो वाई एक्सिस पे है, तो हम इसको एक्स वाले ऑफ कर देते हैं और सिर्फ वाई पे रख देते हैं। अभी इसको आप रोटेट कर दो। तो ये इसके बाद हमने वो इसका जो एक दूसरे के साथ ये कनेक्ट होते हैं, तो एक पाइप जैसा होता है, तो हमने वो बनाना है। तो वो कैसे बनाएंगे, आप लोग यहाँ पे शिफ्ट ए की मदद से करो में आ जाओ, और यहाँ पे जो पाथ है वो सेलेक्ट कर दे और इसको ऊपर की तरफ लेके जाइए। वो पाथ जो है ना वो इस एक्सिस पे, तो आप लोग इसको रोटेट कर दे जेड एक्सिस पे 90 एंगल, तो वो इस तरह हो जाएगा। अभी पाथ पे आप लोग अप्लाई कर दे। यहाँ से ये जो इसका पाथ ऑब्जेक्ट प्रॉपर्टीज है, यहाँ पे आप लोग ज्योमेट्री में आ जाए और यहाँ इसको थोड़ा सा थिकनेस दे दी टिप में। इसको एडिट मोड में लेके जाइए और ये वाला सेलेक्ट कर दे, इसको ऊपर की तरफ लेके जाइए। सेम इसी को भी सारे सेलेक्ट कर दो और इसको यहाँ तक लेके आइए। बाद में हम इसको मिरर कर देंगे, वो कोई बात नहीं। यहाँ पे इसको यहाँ पे रख दे। अभी आप लोग इस पे मिरर अप्लाई कर दे तो वो इस तरह हो जाएगा। सही है। मिरर में याद रखें ये क्लिपिंग जो है ना, इसको क्लिपिंग ये चेक ऑन कर दे तो ये एक दूसरे के साथ बिल्कुल जो है ना अटैच हो जाएगा इस तरह। सही है। यहाँ पे थोड़ा गैप है, तो गैप को आप लोग जेड एक्सिस पे थोड़ा सा एडजस्ट कर दे तो ये ख़त्म हो जाएगी गैप। ये देखिए अभी गैप नज़र नहीं आ रहा। वापस इसी में चले जाइए और ये जो यहाँ पे कुछ पैसे दे, तो इसके लिए आप लोग इसको थोड़ा सा हाइट कर दे। यहाँ से वापस एडिट मोड में चले जाइए। ये अनसेलेक्ट है तो इनको भी सेलेक्ट कर दें। एक्स एक्सिस में आ जाइए और इसको एक्सट्रूड कर दे। यहाँ पे आप लोग कंट्रोल बी की मदद से पर ये साइड वाले एजेस को सेलेक्ट कर दे। इसी तरह कंट्रोल बी की मदद से इसको बेवल कर दे, वापस इसको अनहाइट कर दे, तो ये कुछ इस तरह शेप बन गया। इसमें एडिट मोड में चले जाइए और ये जो है ना शिफ्ट डी की मदद से कॉपी लो और इसको नीचे की तरफ लेके आए। यहाँ पे इसका जो ये वाला जो एज है वो सेलेक्ट कर दो और नीचे की तरफ मूव कर दो, ताकि ये इसमें इसी तरह ये जो शेप नज़र आ जाए, ताकि ये इसके साथ कनेक्ट है इसी तरह। ये देखिए अभी यहाँ पे आप लोग इसको शेड स्मूथ कर दे, और फिर आप लोगों को पता है कि क्या करना है। नॉर्मल में आप लोग ये ऑटो स्मूथ ऑन कर दे। अभी हमने इसमें इसको भी ये कर दे और ऑटो स्मूथ कर दे। अभी हमने इसमें अप्लाई करना है यहाँ पे सब डिवीजन सरफेस, तो वो इस तरह अप्लाई होगा। कंट्रोल आर की मदद से एक लूप कट। सही है।
اور یہاں پہ ایک آئی انسرٹ کی مدد سے ایک اس طرح کا یہ جو ایکسٹرا فیز ہے وہ بنا لو تو یہ تھوڑا سموتھ ہو جائے گا. آئی انسرٹ کی مدد سے یہاں پہ آپ لوگ اس کا جو شیپ ہے وہ اس طرح بنا لو. کنٹرول آر کی مدد سے یہاں پہ ایک لوپ کٹ بنا دو اور یہ اسی طرح کر دو. یہ جو اس کا پیس ہے وہ بالکل سموتھلی سا بن جائے گا. یہاں پر بھی ہم نے کچھ اس کا شیپ بنانے ہے تو اس کے لیے آپ لوگ سمپل ایکس ایکسس میں چلے جائیے. یہاں پہ لے کے آئیے اسفیئر لے کے آئیے یو وی اسفیئر. اس کو تھوڑا سا اسکیل کر دیں, میرر اپلائی کر دیں, اس کو ایک سائڈ پہ کر دیں. میرر وائی ایکسس میں ہونا چاہیے. یہاں پہ آپ لوگ اس کا یہ پورشن سلیکٹ کر دیں ایکس رے موڈ میں. کنٹرول پلس کے ساتھ سلیکشن انکریز کر دیں اور پھر اس کو اوپر کی طرف لے کے جائیے. اب اس کو روٹیٹ کر دیں ایڈٹ موڈ میں. آٹو اسموتھ کر دے یا اس پہ بھی آپ لوگ سب ڈویژن سرفیس اپلائی کر سکتے ہو. وائی ایکسس میں اس کے تھوڑا سا آگے کی طرف لے کے جائیے اور یہاں پہ اس پہ ایک اور میرر اپلائی کر دیں. یہاں جو اس کا یہ جو اوریجن ہے اس کو بالکل 3D کرسر پہ لے کے جائیے تو وہ بھی ایک اور ایکسٹرا کاپی اس کی بن جائے گی. ابھی ہم نے اس پہ ٹیکسچر اپلائی کرنا ہے. ٹیکسچر اپلائی کرنے کے لیے میں نے آلریڈی یہ جو کلاک کا جو شیپ ہے وہ میں نے السٹریٹر میں بنایا ہے. یہ بنانے کے لیے اگر آپ لوگوں کو سیکھنا ہے تو کمنٹ میں بتائیے. میں اس کا ایک منٹ یا 2 منٹ ویڈیو میں آپ لوگوں کو سکھاؤں گا کہ اس کو ہم کیسے بنا سکتے ہیں. اگر آپ لوگ انٹرنیٹ پہ ڈھونڈ سکتے ہو تو انٹرنیٹ پر بھی یہ مل جاتا ہے, پر میں نے السٹریٹر میں بنایا ہوا ہے اور پکچر میں آلریڈی اس کو ایکسپورٹ کیا ہے. تو پھر ابھی یہاں پہ میٹیریل آن کر دیتے ہیں. ابھی سارا سلیکٹ کر دے, کی بورڈ سے ایک کا بٹن پریس کر دے اور کنٹرول جے کی مدد سے اس کو ایک آبجیکٹ بنا دیے. صحیح ہے, ابھی یہ ایک آبجیکٹ ہو گیا. یہ دیکھیں ابھی میں نے اس پہ میٹیریل دینا ہے. میٹیریل دینے کے لیے میں اس کو جو یلو کلر کا ایک میٹیریل دے دیتا ہوں. بعد میں ہم اس کو ایڈجسٹ کر دیں گے اور یہ پارٹ میں اس پہ وہ ٹیکسچر اپلائی کر دیتا ہوں. تو میں اس کو سلیکٹ کرنا ہے یہاں پیس موڈ میں اور اس کو کنٹرول پلس کی مدد سے میں نے اس کو انکریز کرنا ہے. صحیح ہے, یہاں پہ پلس کی مدد سے میں نے ایک اور میٹیریل ایڈ کرنا ہے, اسائن کرنا ہے. بیس کلر میں آپ لوگوں نے امیج ٹیکسچر لینا ہے اور یہاں سے اوپن امیج, جہاں پہ امیج ہے اس کو اوپن کر دے. یہ والا امیج ہے ہمارے پاس, ظاہر ہے وہ یہاں پہ اس طرح ہوگا. تو اس کو سیٹ کرنے کے لیے آپ لوگوں نے جانا یو وی ایڈیٹنگ میں. اس کو اپنے جو ایکسس ہے وہ بالکل فرنٹ پہ رکھ دو تاکہ آپ لوگوں کو پتہ چل سکے, اور میٹیریل آن کر دو یہاں پہ میٹیریل ویو کی مدد سے. یہ میٹیریل آپ لوگوں نے یہ پہ سلیکٹ کرنے ہے, دوبارہ سلیکشن کرنے, اس طرح نہیں کرنا کہ کنٹرول پلس کی مدد سے سلیکشن لے لو. یہ بھی ٹھیک ہے, پر شارٹ کٹ طریقہ بتاتا ہوں. کوئی بھی سلیکشن جو اس کا ہے نا, ایک چھوٹا سا پارٹ سلیکٹ کر دے, میٹیریل میں چلے جائے اور یہاں پہ وہ میٹیریل اس پہ کلک کر دے اور یہاں سے سلیکشن پہ کلک کر دے تو آٹومیٹکلی سارا سلیکٹ ہو جائے گا. یہاں پہ وہ آ گیا ہے. آپ لوگوں نے اس کو اس طرح اٹھانا ہے, سینٹر پہ رکھنا ہے اور اسکیل کرنا ہے. اور یہاں پہ یہ تھوڑا اس طرح کہ آپ لوگ اس کو یہاں سے روٹیٹ کر دو, جہاں پر بھی آپ لوگ کو ٹھیک لگے وہاں پہ رکھ دو. تو یہاں پہ اس طرح ہونا چاہیے. یہ دیکھیے جہاں پہ اگر کچھ یہ اوپر کی طرف تھوڑا زیادہ ہے تو میں تھوڑا نیچے کی طرف لے کے آتا ہوں. ابھی میں نے اس میں وہ جو نیڈل ہے وہ بنانے ہیں, تو اس بنانے کے لیے اس کو آپ لوگ سمپل ایک باکس لے لو, اسکیل کر دو, اس کو باہر کی طرف لے کے آؤ, تھوڑا سا اسکیل کر دو, بہت چھوٹا ہو گیا. اس کو تھوڑا سا ہائٹ کر دو اور اس میں آزادی سے کام کر دو کہ کیا کرنا ہے. اسکیل کر دو ایکس ایکسس پہ, کنٹرول اے کی مدد سے الٹراسپام اپلائی کر دو. یہاں پہ اس کے جو ایجز ہے اس کو تھوڑی سی سموتھ کر لو. یہ والے ایجز, یہ اور یہ والے, یہ دو ایجز کنٹرول بی کی مدد سے اس میں یہ جو سموتھنس ہے وہ کارنر اس کے اس طرح پیلیٹ کر دو. واپس اس کو آن کر دو سلنڈر. یہاں پہ ایک سلنڈر لے کے آئیے, اسکیل کر دو, روٹیٹ کر دو وائی ایکسس میں 90 اینگل میں. اس کو اوپر کی طرف لے کے جائیے, یہاں پہ اس کو برابر کر دے, پھر یہاں ایسے اسکیل کر دیں. کنٹرول بی کی مدد سے اس کو تھوڑا سا سموتھ کر لے, اس کو اس کے برابر کر دے اور یہ تھوڑا سا چھوٹا کر دے. دوسرا والا اس سے کاپی لو
اس کو اسکیل کر دیں زیڈ ایکسس پہ، اس کو تھوڑا سا سائز اس کا بڑھا دے اور اس کو اسی طرح اسکیل کر دے اور پھر اس کو تھوڑا سا لمبا کر دے، پھر روٹیٹ کر دیں۔ آپ لوگ بالکل کریکٹ ٹائم پر بھی رکھ سکتے ہو اس کو ایسا ہی۔ اسی کو یہ یلو والی مٹیریل دے دو۔ اس میں آپ لوگ تھوڑے سے شائننگ لے کے یہ بہت زیادہ ہو گیا، اور یہ پارٹ الگ مٹیریل دے دے، اس کو کنٹرول پلس کی مدد سے سلیکشن کو انکریز کر دے، پھر اس پر کلک کر دیں، ایکس رے موڈ آف کر دیں، اس پر کلک کر دیں، کی بورڈ سے ایل کا بٹن پریس کر دیں، پھر اس پر کلک کر دیں، کی بورڈ سے ایل کا بٹن پریس کر دیں۔ صحیح ہے، آپ اس کو الگ مٹیریل دے دیں یہاں سے، اور اس کو آپ نیو کر دیں میٹالک، اس کا انکریز کر دیں، اور یہاں سے سوری یہ جو رفنیس ہے اس کو کم کر دیں۔ آپ لوگ اس کو بھی الگ مٹیریل دے سکتے ہو، یہاں ان دونوں کو بھی الگ مٹیریل دے دو، یہ والی مٹیریل جو سیم اس پر اپلائی ہے۔ یہاں پہ آپ لوگ جو شیشہ ہے وہ لگائیے، اور آپ لوگ یہاں پہ اس پہ سمپلی مٹیریل اپلائی کر دے۔ تو میں نے ایک سرکل لیا اور سرکل کو روٹیٹ کر دیا، اور پھر سرکل کو میں نے یہاں پہ رکھ دیا اور اس کو سمپل مٹیریل دے دیا، جو بھی مٹیریل بیس کلر میں نے صرف چینجز یہاں الپا میں کی۔ اب الپا جتنا کم ہو اتنا کرسٹل پائم کا نظر آ جاتا ہے، تو آپ یہاں اس کے ساتھ یہ دیکھیے تھوڑا بہت کھیل سکتے ہو۔ ابھی الپا کو تھوڑا سا انکریز کر دیں۔ تو آج کی کلاس میں ہم نے یہ ماڈل بنایا، اور امید ہے آپ لوگوں کو یہ پسند آیا ہوگا۔ انشاءاللہ پھر نیکسٹ کلاس میں ہم آپ لوگوں کو ایک اور ماڈل لے کے آتے ہیں، تو تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔